ہر ابتدا سے پہلے ہر امتحان کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد کیونکہ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوں سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے جب مصر ثانی آئے گا پورے مجمع سے آواز آئے گی مجھے امید ہے اسٹیج سے بھی آواز آئے گا کہ وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے فردوں سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے فردوں سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ تین مرتبہ میں کہوں گا وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے تین مرتبہ آپ لوگوں کہنا ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے احمد ہے احمد ہے احمد ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے کہہ گئے یہ ہادی لا نبی آبادی احمد ہے محمد ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے کہ اس پر ہی نظر سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سلمان عزری صاحب جملہ کو مدعو کیا ہے انہوں نے تحفظ نام اسی رسالت کے حوالے سے آواز بلند کی جو نرسنگھا نند اور نپور شرما جیسے گندگی ہندوستان میں ایسے بھی ہیں جو میرے حضور کے شان کو گھٹانا چاہتے ہیں مگر قرآن نے میرے حضور کو شان کو بلند کر دیا اور فرما دیا ورفعنا لک ذکرک ورفعنا اللہ کا فرمان لم نشرح لک صدرک سبحان اللہ سبحان اللہ منسوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک اللہ کا فرمان لم نشرح لک صدرک منسوب ہے جسے ورفعنا لک ذکرک کہ جس ذات کا وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے
جو مظہر لولا کلمہ ہے سبحان اللہ رب رب شب معراج ہوا ہے وہ ذات کی جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رب رب شب معراج ہوا ہے مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت تحفظ ناموس رسالت سبحان اللہ وہ میرا نبی ہے